अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन लक़द काना फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज सीरतुन नबी के सिलसिले में दूसरी क्लास है और पिछली क्लास जहाँ पर हमने इख्तिताम किया था वहाँ पर जिक्र किया गया था कि बनु खुज़ाया मक्का के करीब आकर आबाद हो गया था। उसने बनु इस्माइल के साथ मिलकर कबीला जुर्म के साथ जो उनके अंदर जो करप्शन आ गई थी, वो जो हाजियों को तंग करते थे, उनसे पैसे वसूल करते थे, तो उन्होंने इनके साथ लड़ाई करके उनको मक्के से निकाल दिया। तो अब ऐसा है कि इनकी कई शाखें थी और इनके जो मुख्तलिफ कबीले थे ये मक्का से निकल कर यानी हिजाज के आसपास ये आबाद हो गए। तो ये कोई तो बहरैन चला गया, कोई फुरात गया, कोई यमामा, कोई मदीना में, कोई कूफा में और कुछ कबाइल जो थे वो ताइफ चले गए। तो अब सिर्फ मक्का में जो रह गए थे जो कबीले वो कुरैश के कबीले थे। अब ऐसा है कि एक के नाम से कबीला शुरू होता है, उसके बेटे अगर 4 हैं तो फिर आगे उसकी 4 शाखें होती हैं, फिर 4 बेटों के आगे 10 बेटे हैं। तो ये इस तरह जो कबायली जिंदगी होती है इसमें कबीले आगे बढ़ते जाते हैं, इनकी शाखें बनती जाती हैं। तो अब कुरैश के जो कबीले थे वो मक्का में रह गए थे, लेकिन इनके अंदर भी जो आपस के ताल्लुकात थे वो बहुत ख़राब थे। इनके अंदर इत्तेफाक नहीं था, इनके अंदर कोई निज़ाम नहीं था, यानी सब के सब मुतफ़र्रिक़ हो चुके थे। और कुसी बिन कलाब का लास्ट क्लास में जिक्र हुआ था, तो कुसी बिन कलाब ने सबको मुत्तफ़िक किया, इत्तेहाद इनके अंदर पैदा किया, मुत्तहिद किया। और कुसी बिन कलाब जो हैं ये 5वीं सदी ईस्वी में थे। तो ऐसा है कि इन्होंने ना सिर्फ कुरैशी कबाइल में इत्तेहाद पैदा किया बल्कि तमाम क्या कहते हैं इनको यकजा किया और इनको इक़्तिदार मिला मक्का पे भी और हिजाज पे भी। अब ऐसा है कि जो काबे की देखभाल थी वो इन्हीं के ज़िम्मे में आई कुसी बिन कलाब के। तो उन्होंने खाना काबा की मरम्मत की और वहीं पे अपने लिए घर बनाया। उस घर में उन्होंने एक बड़ा कमरा बनाया कि उसमें तमाम कबाइल के सरदार इकट्ठे हों, जो भी उनके इश्यूज होते हैं उनको डिस्कस किया जाए और आपस में मशवरे किए जाएं। तो अब कुसी जो है अब जो कमरा बनाया था उसमें जो मीटिंग रूम था उसका नाम उन्होंने दारुल नदवा रखा। और दारुल नदवा को आप याद रखिएगा कि ये जो इनका इंस्टीट्यूट या ये इनका जो इदारा था ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने तक जाता है। और कुसी बिन कलाब इसी में बैठ के कारोबार हुकूमत भी करते थे, कबाइल के सारे जो काम है वो भी अंजाम देते थे और सारे सरदार इकट्ठे होते थे तो जो आपस में मशवरा किया जाता था वो भी ये इधर ही बैठ कर किया करते थे। अब कुसी जो बिन कलाब थे इनको बनु इस्माइल की तारीख में एक नामवर शख्सियत की हैसियत मिली और इनका नाम कुसी जो है बाद में रखा गया इनकी समझदारी की वजह से और अरबों के कबायली निज़ाम के पेश नज़र क्योंकि ये बहुत ही माकूल, ज़ीरक और ज़हानत और फ़तानत के मालिक थे। और हम सबको पता है कि अरब में बाकायदा कोई हुकूमत नहीं थी, कोई बादशाह नहीं थी, कबायली निज़ाम था। और कबायली निज़ाम में अक्सर क्या होता है आपस में लड़ाई झगड़े लगे रहते हैं और वहाँ जैसे कोई नवाब वडेरा या कबीले की बुनियाद पर अगर कोई
जो बराबरी थी तो इसमें किसी को अपना सरदार या बादशाह बनाने का जो रवाज था वो उधर नहीं था। तो कुसी बिन कलाब ने बहुत समझदारी के साथ अल्लाह ताला ने जो उसको हिकमत दी थी और जो पावर दी थी उसने उसका इस्तेमाल किया और मुख्तलिफ जो है शोबे जो हैं वो वजूद में लेकर आया। सबसे अहम शोबा जो सदियों तक चलता रहा वो दारुल नदवा का कयाम था और हरम के एक तरफ जिसका दरवाजा मस्जिद के यानी उस वक्त जो मस्जिद थी उसमें खुलता था, ये दारुल नदवा था। दारुल नदवा मशवरे की जगह थी और कुरैश की मुख्तलिफ शाखों के बड़े बड़े जो सरदार होते थे वो इकट्ठे होते थे और जो भी ये फैसला करते थे तो मुशावरत के साथ वहाँ उनके फैसले जो है तय किए जाते थे। अब कुरैश की सरदारी में मशवरे का अहम रोल होता है। अगरचे अगरचे हमें पता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ जो साजिश की गई थी कि किस तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ हम आगे जाकर पढ़ेंगे, तो मैं एक बड़ी बता देती हूँ कि आपके कत्ल की जो साजिश की गई थी कि हर कबीले का एक एक बंदा जाए और इकट्ठे जाके हम उन पे अटैक करेंगे। तो उसी वक्त रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म हो गया था कि आज रात आपको मक्का से मदीना हिजरत करनी है। तो हिजरत वाली रात जब आप निकले थे तो यानी ये जो साजिश हुई थी रसूलुल्लाह के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिलाफ वो भी इस दारुल नदवा में हुई थी। और दारुल नदवा मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि अब जो हरम का आज नक्शा है बैतुल्लाह का, इसमें आपको हम सबको पता है कि इन्होंने वो एक्सटेंड किया, इसमें तोसी हुई है और मताफ को बड़ा कर दिया गया। तो जो तुर्की बरामदे थे जब तुर्कों के हाथ में खिलाफत उस्मानिया के पास थी तो इनके पास दोनों हरमैन का, मस्जिद नबवी का और काबा का इनके पास होल्ड था। तामीर का जितना भी काम हुआ ये उन्होंने किया। तो उन्होंने जो बरामदे बनाए हुए हैं अभी भी अगर आप चाहें तो जब आप खासकर ऊपर तवाफ कर रहे हो तो आप साथ देखते हैं कि आपको छोटे छोटे राउंड से गुंबद नजर आते हैं, तो ये तुर्की बरामदे हैं। तो उस वक्त ये जो थे ये मताफ में थे जहां हम तवाफ करते हैं। जब उन्होंने मताफ को बड़ा किया तो वो जो तुर्की बरामदे थे वो पीछे ले गए और ये तुर्की हुकूमत के इसरार पर था। उन्होंने कहा था कि इनकी जो बरामदों की पोजीशन है वो इसी तरह आप रखेंगे। तो उन्होंने फिर उसी तरह उनको पीछे जाके दोबारा उधर नस्ब कर दिया। जहाँ पर मस्जिद का कवर्ड एरिया शुरू होता है वहां पर अभी बरामदे हैं। अगर आप खासकर टीवी पे जब अजान होती है तो हरम दिखाया जाता है तो आप गौर करें तो आपको वो नजर आएगा। और जहाँ उस्मानी बादशाहों ने ये तामीर की थी उनका कानूनी दखल भी था। फिर हम सबको मालूम है कि किस तरह आले सऊद को सऊदिया में सेट किया गया और हरम का कंट्रोल उनको दिया गया और जो सल्तनत उस्मानिया थी उसके किस तरह हिस्से हिस्से हुए। तो हरमैन की कई सौ साल तक तुर्कों ने खिदमत की और उसकी हुर्मत का उन्होंने ख्याल रखा। मस्जिद नबवी को तो उन्होंने इतनी मोहब्बत और अकीदत के साथ बनाया कि इन्होंने पहले बच्चे जो ज़हीन बच्चे थे, स्मार्ट बच्चे थे, वो इकट्ठे किए, उनको उन्होंने हाफिज बनाया। उसके बाद फ़न तामीर के मुख्तलिफ जो शोबे होते हैं, डिपार्टमेंट होते हैं, उनकी तालीम दी, उनको एक्सपर्ट किया। फिर ये जब वहाँ गए मस्जिद नबवी में तो उन्होंने जब काम करते थे तो साथ कुरान की रिसाइटेशन होती थी। गुंबद पर जितने भी गुंबद हैं गुंबदों पर कुरान की बेहतरीन जो है कैलीग्राफी की गई। और ऐसा है कि कोई भी जो काम तामीर के दरमियान उन्होंने जब काम किया तो ठोकने का जो काम होता है जिसमें शोर पैदा होता है तो वो मस्जिद के अंदर नहीं करते थे। उन्होंने कुछ मील मदीना से बाहर एक फैक्ट्री रखी हुई थी, मोज़ाइक, शीशे, टाइल्स कटने का काम वहाँ होता था। फिर यहाँ आकर वो नस्ब करते थे, लगाते थे। तो जब इनसे ये हरमैन का कंट्रोल लिया गया तो इन्होंने हरमैन के अंदर कोई जंग नहीं की थी। उन्होंने कुछ कंडीशंस के साथ हरमैन को हैंड ओवर कर दिया था और जिसमें उनकी एक शर्त, एक कंडीशन ये थी कि हमारी तामीर
کو ڈیمالش نہیں کیا جائے گا. جب بھی بیت اللہ کو مسجد نبوی کو ایکسٹینڈ کیا جائے گا تو جو ہماری تعمیر ہے اس کو گرایا نہیں جائے گا. تو ابھی بھی اگر مسجد نبوی میں آپ دیکھتے ہیں تو پرانی مسجد اپنی جگہ پر قائم ہے جہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا روزہ مبارک ہے. وہ ایکسٹینڈ دوسری طرف سے ہوئی ہے. قبلے کی طرف دیوار جو ہے جو عثمان رضی اللہ تعالی عنہ کے زمانے میں تھی، یعنی جس محراب میں آج امام کھڑا ہوتا ہے اس کو محراب عثمانی کہتے ہیں. تو اس طرف یہ مسجد ایکسٹینڈ نہیں کی گئی. اور پھر اگر آپ مکہ کی طرف آئیں تو پرانا جو حرم مکی میں ترکوں نے بہت کمال کیا کہ کہتے ہیں کہ ان کی جو تاریخی یادیں تھیں مسلمانوں کی، ترکوں نے اپنی تعمیر کے اندر سمو دیا. ایک پاکستانی انجینئر ہیں، وہ ایک لفظ بولتے ہیں، اور وہ بہت عرصہ تک وہاں رہے، تو وہ کہتے ہیں کہ ترکوں کی تعمیر میں تعبیر ہے، یعنی انہوں نے تعمیر کے اندر وہ یادیں سمو دی ہیں. اب ایسا ہے، اس کو تو وہی سمجھ سکیں گے نا جن کو اسلامک ہسٹری سے واقفیت ہے، پیار ہے، جنہوں نے اسٹڈی کی ہے. ام ہانی حضرت علی کی بہن ہے، معراج کی رات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کے گھر سے معراج پر گئے تھے جہاں آپ نماز پڑھا کرتے تھے. تو وہ ان کا گھر حرم میں آ گیا ہے، وہ جگہ جہاں آپ یعنی کھڑے ہوتے تھے اس جگہ پر ایک ستون بنایا گیا ہے جو آج بھی موجود ہے، اور وہ ستون مسلح کی شکل کی ہے. تو یہ نشانی انہوں نے رکھی ہوئی ہے کہ آپ وہاں کھڑے ہو کر نماز پڑھا کرتے تھے. اور یہ مطاف میں ابھی آیا ہوا ہے. دارالندوہ وہاں پر آ گیا ہے جہاں پر پرانا ترکی برآمدہ ہوتا تھا. تو یعنی جو دارالندوہ ہے جو قسی بن کلاب نے اپنا، اس کا گھر بھی حرم میں آ چکا ہے. تو وہ کمرہ جو اس نے دارالندوہ بنایا تھا جس میں بیٹھ کے وہ مشورے کیا کرتے تھے، آج وہ یعنی جہاں ہم طواف کرتے ہیں وہ طواف میں آیا ہوا ہے. تو اگر 40-50 سال پہلے جنہوں نے عمرہ کیا اور جنہوں نے حج کیا تو اس زمانے میں حج کے دوران بھی رش نہیں ہوتی تھی، اور عمرہ تو کم ہی لوگ کیا کرتے تھے، وسائل کم تھے، تو لوگ یہی کہتے تھے کہ چلو جی حج ہی کر لیتے ہیں. تو آج جو ہے وسائل زیادہ ہو گئے ہیں، ٹرانسپورٹیشن کی سہولیات زیادہ ہو گئی ہیں، بڑے بڑے ہوٹلس بن گئے ہیں، تو جانے والوں کی تعداد بھی زیادہ ہو گئی ہے، اور انہوں نے توسیع بھی بہت کر دی ہے کہ اس میں اب زیادہ سے زیادہ لوگ سما سکتے ہیں. تو جہاں دارالندوہ تھا وہاں پر ترکوں نے سیاہ پتھر کے 3 ستون بنائے ہوئے ہیں. سیاہ رنگ انہوں نے کیوں دیا؟ اس لیے دیا کہ وہاں پر سیاہ فیصلے کیے جاتے تھے، اور خاص کر وہ فیصلہ جو انہوں نے رسول اللہ علیہ وسلم کو شہید قتل کرنے کا کیا تھا جس رات آپ مکہ سے مدینہ نکلے تھے. تو کچھ ستون جو ہے وہ سرخ پتھر بھی انہوں نے استعمال کیا ہے. تو مسجد نبوی کے اندر بھی ایسا ہے کہ عام طور پر لوگوں کو نا مخالطہ ہو جاتا ہے کہ اس وقت ایک جپوترا سا بنا ہوا ہے. جپوترا اس کو حضرت عائشہ کے گھر کے سامنے ہے، ترکی برآمدے کے اندر، یعنی لوگ اس کو اصحاب صفہ کا چبوترا سمجھتے ہیں اور نفل بھی وہاں پڑھ رہے ہوتے ہیں. تو وہ اصل میں اصحاب صفہ کا چبوترا نہیں ہے. اصحاب صفہ کا ذکر بھی قرآن میں آیا اور ہم سیرہ میں بھی پڑھیں گے. تو یہ وہ غریب صحابی تھے جو رسول اللہ علیہ وسلم سے تعلیم حاصل کرتے تھے اور مسجد نبوی میں رہتے تھے، اور ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ بھی انہی میں شامل تھے. ان کا چبوترا ریاض الجنت کی سیدھ میں، آپ پیچھے آئیں تو اس کی نشانی جو ہے کہتے ہیں انہوں نے مسجد یعنی انہوں نے کہتے ہیں کہ چھت پر کھجور کے خوشوں کا نشان بنایا ہوا ہے، کیونکہ مسجد نبوی میں لوگ ان کے لیے کھجوریں رکھ جاتے تھے کھانے کے لیے. تو کسی نے ناکارہ کھجوریں رکھ دی تھیں تو قرآن میں آیت آ گئی تھی. تو جو نشانیاں اگر دیکھیں گے تو آپ مسجد نبوی کے چھت پر دیکھیں گے تو کھجور کے خوشوں اور پتوں کا نشان رکھا ہوا ہے. زمین پر تو ظاہر علامت نہیں ہے. اور ایک ڈاکٹر ہیں، انہوں نے مسجد نبوی پر بہت ریسرچ کی اور انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے، اور اس کتاب کا نام ہے بیوت الصحابہ، یعنی صحابہ اکرام کے گھر، اور مسجد کے اطراف میں صحابہ کے گھروں کو
لوکیٹ کیا جا سکتا ہے۔ بہت سارے گھر صحابہ کرام کے پرانی مسجد میں آ چکے ہیں، اور جو اس وقت مسجد نبوی ہے، جتنی ابھی مسجد نبوی کا ایریا ہے نا یہ اس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں پورا مدینہ تھا، تو اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں۔ تو جیسے ابو بکر صدیق کا، حضرت عباس کا، ازواج مطہرات کے حجرے، یہ سب جو ہے مسجد کے پرانے حصے میں ہیں، اور ازواج المطہرات میں حضرت عائشہ کا حجرہ اور حضرت فاطمہ کا حجرہ جو ہے ایزی پہچانا جاتا ہے۔ حضرت فاطمہ کا حجرہ جہاں پر سب رنگ کی جالی لگی ہوئی ہے۔ حضرت عباس کا گھر کہتے ہیں کہ انہوں نے اوپر کوئی پرنالے کا نشان چھوڑ دیا ہے۔ تو اصل میں بات دارالندوہ کی اور قصیب انقلاب کی ہو رہی تھی، تو کیونکہ جب وہ دارالندوہ کا آپ کو بتایا کہ وہ مطاف آ چکا ہے، تو تھوڑا سا مسجد نبوی کا بھی ذکر ہو گیا۔ تو اب ہم دیکھتے ہیں کہ قصیب انقلاب جو ہے انہوں نے اور کیا کیا کیا۔ ایک اور چیز جو تھی اجابت خانہ کعبہ کے بارے میں، یعنی خانہ کعبہ کا دروازہ کس کے لیے کھولا جائے گا، کس کو اندر جانے دیا جائے گا، اور جو ان کا ڈونیشن کا انتظام تھا، سقایا کا انتظام یعنی پانی پلانے کا، حاجیوں کو پانی پلانا۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ مکہ میں پانی کا جو واحد ذریعہ تھا وہ زمزم تھا، اور باقاعدہ ہوس بنائے جاتے تھے حج کے دنوں میں، اس میں زمزم جمع کیا جاتا تھا۔ جو لوگ پیدل آتے تھے، اور آپ کو پتہ ہے اونٹ اور گھوڑے اس وقت تو یہی یعنی ذرائع تھے آنے کے لیے، تو بس گاڑیاں اور یہ جو ایروپلین وغیرہ یہ تو نہیں تھے اس زمانے میں، تو وہ کیا کرتے کہ ان ہوز میں زمزم کا پانی جمع کرتے، اور جو لوگ آتے تو ان کے اونٹ گھوڑوں کے لیے، جانوروں کے لیے، ان کے لیے وہ پانی ہوتا۔ پھر حاجیوں کے احترام میں جو ہوز ہوتے تھے ان کے اندر وہ کھجوریں اور کشمش ڈال کر اس کو میٹھا کرتے تھے۔ تو ایک ادارہ جو تو وہ افادہ کے نام پہ تھا، حاجیوں کو کھانا کھلانا، اور بہت سارے لوگوں کو آپ کو پتہ ہے کہ مشکلات کے ساتھ حج کے لیے تو آ جاتے تھے۔ اب ایسا تھا کہ ان کو تو آتے آتے بھی مہینے لگ جاتے تھے اپنے گھروں سے مکہ پہنچتے، تو ایسی حالت میں وہ اپنے ساتھ کھانے پینے کا انتظام تو نہیں کر سکتے تھے۔ تو اس دور میں ہوٹلز کا بھی رواج نہیں تھا، بلکہ جو اگر آپ پھر تھوڑا سا پریکٹیکل دیکھیں تو 80s میں جن لوگوں نے حج اور عمرے کیے ہیں، آپ اپنی گھر میں اپنی دادی، اپنی ماؤں سے پوچھیں جنہوں نے 80s میں حج کیے ہیں، تو وہ دال چاول پاکستان سے لے کے جاتے تھے، اور وہ کھانے خود اس زمانے میں پکاتے تھے۔ اور ہم تو ابھی آج مینا جاتے ہیں نا، تو وہاں پر اے سی کے ٹینٹ میں ہم تنگ آ جاتے ہیں کہ کب ہوٹل واپس جائیں گے، لیکن وہ مینا میں بھی اتنی شدید گرمی میں اس وقت تو ان کے پاس ایسی چھوڑے پنکھے بھی نہیں ہوتے تھے، تو وہ کھانے بھی خود بنایا کرتی تھی۔ تو اب ایسا ہے کہ اب لوگ بہت ساری مشکلات اٹھا کر حج کے لیے آتے تھے، تو اب کھانے کا تو وہ نہیں انتظام کر سکتے تھے، تو اب یہ کیا کرتے تھے، ان کے لیے کھانے پینے کا بھی انتظام ہوتا تھا۔ اور عربوں کے یہاں نا کھانا بیچنا بہت معیوب سمجھا جاتا تھا، اور اس کو وہ برا سمجھتے تھے، اور عربوں کے اندر ہاسپٹیلٹی میں مہمان نوازی جو تھی نا، بڑی کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ اسی لیے قرآن میں ہم دیکھتے ہیں کہ جب فرشتے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے پاس انسانی شکل میں آئے، تو وہ ایک بھنا ہوا بچڑا، یعنی ایک وہ بھنا ہوا بکرا ان کی ضیافت کے لیے لے آئے تھے۔ تو ایسے ہی اگر آپ غور کریں تو کچھ عرصہ پہلے ہمارے پاکستان کے گاؤں میں بھی نا دودھ بیچا نہیں جاتا تھا، لوگ فری ایک دوسرے کو دے دیتے تھے۔ تو اب آپ کے جو دادا ہاشم تھے، ان کا نام ہی اسی پڑا تھا، ہاشم کہتے ہیں روٹیوں کو توڑ توڑ کے چورا کر کے پانی میں یعنی اس کا شوربہ بنانا۔ تو آپ کے دادا کا یہ کام تھا کہ وہ یہ بریڈ توڑنے والے روٹیوں کو تھوڑا تھوڑا کر کے پانی میں ڈال کے، تو اس کو جس کا نام وہ سرید بولتے ہیں، تو وہ بناتے تھے۔ تو اب ایسا ہے کہ دادا کا نام تو عمر تھا، لیکن ان کا نام ہاشم اس وجہ سے پڑ گیا تھا، یعنی بریڈ توڑنے والے، روٹیاں توڑنے والے۔ تو یہ سارے ادارے جو ہے نا جن کی بات ہو رہی ہے،
یہ قصی بن کلاب نے بنائے تھے۔ اب قصی بن کلاب جو ہیں ان کے 2 بیٹے تھے، ایک کا نام عبد الدار تھا اور دوسرا ان کا بیٹا عبد مناف تھا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم عبد مناف کی نسل سے ہیں، اور عبد مناف کا نام سیرہ میں آگے بھی آئے گا، اس لیے اس نام کو آپ ذرا اپنے ذہن میں رکھیے گا۔ ان دونوں کی اولاد میں فرق رہا۔ عبد مناف نے والد کی موجودگی میں بہت شہرت پائی، اور قصی بن کلاب نے کیا کیا کہ سارے شعبے جن کا ذکر ہوا ہے انہوں نے یہ مناف کو دے دیے تھے۔ اب اس وقت تو کسی نے اعتراض نہیں کیا۔ عبد مناف کے مرنے کے بعد جب عبد مناف، اب قصی بن کلاب بھی مر گئے ہیں، عبد مناف جو ان کے بیٹے ہیں وہ بھی مر جاتے ہیں، تو ان کے بیٹوں کی آپس میں اب لڑائیاں ہوئی ہیں اس میں، عبددار کے بیٹوں کی اور عبد مناف کے، یعنی جو چچا زاد ہیں، کہ کس کے پاس کیا ہونا چاہیے۔ تو اس میں پھر ایسا ہوا کہ جو رفادہ اور سکایا، پانی پلانا اور کھانا کھلانے کا جو کام تھا، یہ والا جو ہے عبد مناف کے بیٹوں کے حصوں میں آیا۔ اب عبد مناف کے بیٹوں میں ہاشم کا ذکر آتا ہے، جو بہت ہی سمجھدار آدمی تھا، اور دادا قصی کے بعد جس نے عرب میں شہرت پائی وہ رسول اللہ علیہ وسلم کے جو دادا ہاشم ہیں ان کا نام آتا ہے۔ اب یہ جو دادا ہاشم تھے یہ ملک شام سفر پہ جا رہے تھے۔ اب اس زمانے میں آپ سفر بھی دیکھ لیں، اگر اونٹوں پہ گھوڑوں پہ جا رہے ہیں تو دن کا 30 مائل سے زیادہ تو وہ کر نہیں سکتے تھے، تو ان کے کئی دن لگ جاتے تھے ایک جگہ سے دوسری جگہ سفر کرتے، مہینے لگ جاتے تھے۔ پھر راستے میں کوئی چھوٹا موٹا ٹاؤن آتا تھا تو وہاں سٹے کرتے تھے۔ تو ایسے ہی جب یہ مدینہ میں رکے تو مدینہ میں جو مدینہ کے ایک معزز سردار تھے، ان کی بیٹی سلمہ بنت عمر نامی عورت سے انہوں نے شادی کی، جس کا تعلق بنو نجار سے تھا۔ آپ بنو نجار کو بھی اچھی طرح ذہن میں رکھیے گا کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہجرت ہوگی تو وہاں پھر ان کا ذکر آئے گا، بنو نجار کو۔ اور آپ ان جو باتیں ہیں نا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے رشتہ دار، قبیلے، ان کو اس طرح یاد کریں جس طرح یہ آپ کے اپنے رشتہ دار ہیں، ان سے اس طرح محبت والا معاملہ بھی رکھیں کہ یہ آپ کے ننیال تھے۔ تو اب ایسا ہوا کہ آپ کے جو دادا ہاشم ہیں وہاں پر کچھ عرصہ رکتے ہیں، مدینہ میں شادی کرتے ہیں، رکتے ہیں، اور کچھ عرصے بعد یہ ملک شام کی طرف روانہ ہوتے ہیں۔ اور عربوں کے 2 ہی سفر تھے، ایک شام کی طرف اور ایک یمن کی طرف، جو سورۃ القریش میں آتا ہے لِإِيلَافِ قُرَيْشٍ إِيلَافِهِمْ رِحْلَةَ الشِّتَاءِ وَالصَّيْفِ، یعنی گرمی اور سردیوں میں یہ 2 سفر کیا کرتے تھے۔ جب یہ شام پہنچتے ہیں ہاشم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دادا حضور، تو وہاں پر ان کا انتقال ہو جاتا ہے، اور غزہ میں ان کا یعنی یہ وہاں فوت ہو جاتے ہیں۔ اور اس زمانے میں نے پہلے بھی بتایا کہ جغرافیائی حیثیت جو آج ہے ملکوں کی وہ نہیں تھی، فلسطین جو تھا وہ شام میں تھا۔ اور اب ایسا ہے کہ پیچھے ان کے انتقال کے بعد مدینہ میں ان کی بیوی کے یہاں ایک بیٹا پیدا ہوتا ہے۔ جب بچہ پیدا ہوتا ہے تو اس کے سر میں پیدائشی طور پر چند سفید بال ہیں، تو ماں اس کو شیبہ بول دیتی ہے۔ شیبہ عربی میں کہتے ہیں بوڑھے بندے کو، جس کے سر میں سفید بال ہوتے ہیں۔ تو اب یہ بچہ ماں کے پاس مدینہ یثرب میں ہے۔ اب یہ خبر مکہ میں تو پہنچ جاتی ہے کہ ہاشم نے شادی کر لی تھی اور ہاشم نے کا بیٹا بھی پیدا ہوا ہے۔ تو جب بچہ 10-12 سال کا ہوا تو ہاشم کے جو بھائی تھے جن کا نام وہ مطلب تھا، مطلب، ان کو بھائی بھیجتے ہیں کہ تم جاؤ اور وہاں پہ یعنی جو ہاشم کا بیٹا ہے اس کو لے کر آؤ، کیونکہ ان کے خاندان کا بچہ تھا۔ تو اب ایسا ہے کہ یہ جو عبد المطلب ہیں، یہ مطلب جو ہے یہ بھی عبد مناف کے بیٹے تھے۔ تو اب انہوں نے جب مدینہ پہنچتے ہیں تو باہر بچے کھیل رہے ہیں، تو یہ قیافہ شناس بھی تھے کہ یہ چہروں کے جو خد و خال ہوتے ہیں، نقش ہوتے ہیں، ہاتھوں کے پور، پاؤں کی انگلیاں، اس کو دیکھ کے بھی خاندان کا سب نسب کا وہ جو ہے نا اندازہ کر لیتے تھے۔ تو بچے کھیل رہے تھے تو انہوں نے وہیں پہ اپنے
भतीजे को पहचान लिया। जब उन्होंने पूछा तो उनको पता चल गया कि यही वो बच्चा है जो इनका भतीजा है। तो फिर उसकी माँ से मिले और उसकी माँ से कहा, अ, अपना तारुफ कराया और हाशिम का भी तारुफ कराया। तो माँ ने बच्चा देने से इनकार किया। तो ये फिर कर उसको तारुफ कराते हैं कि हाशिम है कौन? ये यानी मक्का के सरदार का बेटा है। अगर ये बच्चा तुम्हारे पास रहा तो ये गुमनामी की जिंदगी गुजारेगा। उधर गया तो ये बच्चा यानी अपने बाप की जगह सरदारी मिल सकती है इस बच्चे का, वहां पर फ्यूचर अच्छा है। तो माँ ने बच्चे को छोड़ दिया। अब जो मुत्तलिब हैं वो अपने भतीजे को ऊँट पर बिठाकर लाते हैं। जब ये मक्का में एंटर होते हैं तो लोगों ने जब देखा कि मुत्तलिब के साथ आगे ऊँट पे एक बच्चा सवार है, तो उन्होंने सोचा कि ये किसी मंडी में गए, और आपको पता है वो गुलाम और लोंडी का दौर था, गुलाम बेचे जाते थे जिस तरह कोई जानवर बेचता है। तो वो सोचते कि ये गुलाम खरीद कर लाए हैं, तो उन्होंने अबू मुतलिब की आवाज़ें लगा दी। तो अबू मुतलिब ने बताया कि नहीं, ये मेरा गुलाम नहीं है, ये हाशिम का बेटा है, मेरा भतीजा है, मैं इसको मदीना से लेकर आया हूँ। फिर मुतलिब का जो है इंतकाल हो जाता है। अब जो नाम जो शेबा था उसका नाम अबू मुतलिब मशहूर हो जाता है कि जो पहला नाम पुकारा गया उसी से वो अब ये मक्का में मशहूर हो जाते हैं। तो अब जो मुतलिब चचा थे लेकर आए वो तो फोत हो गए। तो अब ऐसा है कि कबायली जिंदगी में अरबों के यहाँ उस वक़्त जो सरदारी का ताल्लुक होता था वो सिफ़ात और अखलाक से होता था। वो नस्ल से नहीं होता था। वो सलाहियत देखते थे, किसके अंदर सखावत ज़्यादा है, किसके अंदर हिकमत ज़्यादा है, कौन झगड़ों को हल करने में ज़्यादा एक्सपर्ट है, अहल है। इसमें छोटा-बड़ा नहीं देखा जाता था और ये भी नहीं देखा जाता था कि सरदार का बेटा ही आगे सरदार बने। तो इस लिहाज से जो अब्दुल मुत्तलिब थे, इनको सरदारी मिली और ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दादा थे। तो फिर इसके बाद तारीखी वाक़या ज़मज़म की दरियाफ़्त का होगा कि ख्वाब में आपके दादा देखेंगे, क्योंकि ज़मज़म तो जुर्म कबीला जो थे वो जाते वक़्त ज़मज़म के कुएँ को छुपा गए थे। तो अब इन्होंने खुदाई करनी है और ज़मीन भी आपको पता है पथरीली है, तो किस जगह करें कि कहाँ से ज़मज़म का कुआँ मिलेगा। तो ये इनको ख्वाब में दिखाया जाता है, तो फिर ये अपनी निगरानी में ज़मज़म को निकालते हैं, निकलता है इनका। तो फिर इसमें ऐसा है कि उस वक़्त जब पानी मिल जाता है ज़मज़म का, तो उस वक़्त ये एक मन्नत मानते हैं कि अगर मेरे यहाँ 10 बेटे, कुछ सीरा की किताबों में 10 आते हैं, कुछ में 12 आते हैं, कि मेरे बेटे पैदा हुए तो मैं एक बेटा जो है अल्लाह के लिए ज़बह करूँगा। तो ऐसा हुआ कि जब इनके बेटे 10 या 12 हो गए, तो इनको याद आया, तो फिर वो कुरा डालते हैं, तो कुरा अब्दुल्ला के नाम निकलता है। अब्दुल्ला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वालिद मुहतरम हैं, तो उनके ननाल वाले आ जाते हैं। उनकी वालिदा का नाम फातिमा है, मक्का की एक मुअज़्ज़िज़ खातून थी, तो उनके ननिहाल आ गए कि आपका बच्चा यही तो यानी नंबर 1 कह दें कि आप इस बच्चे को ज़बह करने वाले हैं। जब उन्होंने छुरी उठाई, तो फिर उस वक़्त जो होते हैं क़ियाफ़ाशनात या क्या कहानत वाली जो औरतें होती हैं, किसी कहानत वाली जो औरत थी, उससे इस मसले का हल पूछा, तो उसने कहा कि नहीं, आप ऐसा करें कि आप एक तरफ 10 ऊँट रखें, कि उस वक़्त जो दियत होती थी कत्ल की, उस 10 ऊँट होती थी, और एक तरफ आप अब्दुल्ला का नाम रखें और आप कुरानंदाज़ी करें। और उसमें आप देखें कि किसका नाम निकलता है। ऊँटों का नाम निकल आए तो आप 10 ऊँट ज़बह कर देना, तो फिर अब्दुल्ला को ज़बह नहीं करना। और अगर ऊँट का नाम दोबारा भी निकले, 10-10 ऊँट आप इंक्रीज़ करते जाना। तो इस तरह आपके दादा जो अब्दुल मुत्तलिब हैं, वो कुरा डालते हैं, एक तरफ अब्दुल्ला का नाम लिख के, एक तरफ 10 ऊँट, तो 10 बार अब्दुल्ला का नाम आता है। तो इस तरह 10-10 ऊँट ऐड करते-करते वो 100 ऊँट बन जाते हैं। तो आखिर में फिर ऊँटों का नाम जब आया तो उन्होंने 100 ऊँट जो हैं ज़बह किए। तो उस
وقت جو ہے میں نے آپ کو بتایا کہ اربوں میں ایک جان کی جو دیت ہوتی تھی، جو قصاص ہوتا تھا، وہ 100 اونٹ تھے، ہے نا؟ پھر پہلے تو 10 اونٹ تھے، تو پھر 100 اونٹ ہو گئے۔ پھر جب اسلام آیا، رسول اللہ علیہ وسلم کو نبوت ملی، تو اسلام نے بھی دیت کو 100 اونٹ ہی برقرار رکھا۔ تو اس لحاظ سے جو عبداللہ ہے، ان کا جو ٹائٹل ہے ذبیح اللہ ان کو ملا۔ ان کی شادی آمنہ سے ہوتی ہے، اور 25 سال کی عمر میں، جبکہ یہ مدینہ گئے شادی کے چند ماہ بعد، کھجورے لینے گئے تھے، تو واپسی پہ ان کا انتقال ہو جاتا ہے۔ اور ابھی آپ کی جو پیدائش نہیں ہوئی تھی، تو آپ کے والد کا انتقال ہو گیا تھا، اور ورثہ میں آپ نے ایک لونڈی ام ایمن چھوڑی تھی، اور پھر اس کے بعد جو ہے اصحاب الفیل کا واقعہ ہوگا۔ تو انشاءاللہ اگلی کلاس میں ہم وہ ڈسکس کریں گے۔ تو تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔